نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. نماز اور سورۃ فاتحہ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا صلاۃ لمن لم یقرأ بفاتحۃ الکتاب. جس شخص نے نماز میں سورۃ فاتحہ نہیں پڑھی اس کی نماز نہیں. یہ حدیث بخاری کی ہے. تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ نماز میں خواہ آپ اکیلے پڑھ رہے ہوں یا پھر جماعت کے ساتھ, مقیم ہو یا مسافر, فرض پڑھ رہے ہیں یا نفل, کوئی بھی نماز آپ پڑھ رہے ہیں تو اس میں سورۃ الفاتحہ پڑھنا ضروری ہے. اس سے یہ بات بھی پتہ چلتی ہے کہ کوئی بھی شخص جو مسلمان ہو اس کے لیے قرآن کا ایک حصہ ہر صورت میں سیکھنا لازم ہے, الا یہ کہ وہ بالکل ہی معذور ہو. معذور میں کون آتے ہیں؟ جو بول نہ سکتے ہوں یا بالکل اتنا دماغ نہ رکھتے ہوں کہ وہ کچھ بھی یاد کر سکیں باوجود کوشش کے. کیونکہ بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں جو بظاہر دنیا کے کام کاج چلتے پھرتے کرتے رہتے ہیں مگر ذہنی طور پر اتنے کمزور ہوتے ہیں کہ وہ کچھ بھی یاد نہیں رکھ سکتے یا ان کی زبان چلتی ہی نہیں کچھ یاد کرنے پر. تو ایسی صورت میں کوشش کے باوجود جو نہ کر سکے وہ تو معذور ہے. لیکن جن لوگوں کے پاس استطاعت ہے اور پھر وہ نہ کریں اور غفلت برتیں اور صرف اللہ اکبر کہہ کے بسم اللہ کی نماز پڑھیں تو وہ نماز قابل قبول نہیں. انہیں سورۃ الفاتحہ کم از کم یاد کرنی ہوگی. حضرت عبادہ بن ثابت رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ ہم نماز فجر میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے تھے. آپ نے قرآن پڑھا بس آپ پر پڑھنا بھاری ہو گیا. یعنی آپ نماز پڑھا رہے تھے لیکن نماز پڑھا نہیں پا رہے تھے, بھاری ہو گئی نماز. جب نماز سے فارغ ہوئے تو فرمایا شاید تم اپنے امام کے پیچھے پڑھا کرتے ہو. ہم نے کہا ہاں اے اللہ کے رسول. آپ نے فرمایا سوائے فاتحہ کے اور کچھ نہ پڑھا کرو کیونکہ اس شخص کی نماز نہیں ہوتی جو سورۃ فاتحہ نہ پڑھے. اس سے کیا پتہ چلتا ہے؟ نمبر ایک کہ سورۃ فاتحہ امام اور مقتدی دونوں کو پڑھنی ہے. نمبر دو یہ کہ جب امام جہری قرات کر رہا ہو, بلند آواز سے تلاوت کر رہا ہو, تو پیچھے کسی کو بھی بلند آواز میں یا آہستہ آواز میں تلاوت نہیں کرنا. کیونکہ اس سے کیا ہوتا ہے, اس بنبناہٹ سے یا شور سے یا آواز سے امام کو خلل ہوتا ہے, امام کے لیے کنسنٹریشن مشکل ہو جاتی ہے, پڑھنا بوجھل ہو جاتا ہے. اسی کا یہاں پر ذکر ہے. کیونکہ قرآن پاک میں بھی آتا ہے نا کہ اذا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا. ایک روایت میں یہ بھی ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں اپنے دل میں کہتا تھا کہ قرآن کا پڑھنا مجھ پر دشوار کیوں ہو رہا ہے, پھر میں نے جان لیا کہ تمہارے پڑھنے کی وجہ سے دشوار ہوا ہے, بس جب میں پکار کر پڑھوں, یعنی جہری نماز میں. یہ دیکھیے الفاظ قابل غور ہیں, جب میں پکار کر پڑھوں یعنی اونچی آواز میں پڑھوں تو قرآن سے سورۃ فاتحہ کے سوا کچھ بھی نہ پڑھو. یہ ابو داؤد کی روایت ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس شخص نے نماز پڑھی اور اس میں سورۃ فاتحہ نہ پڑھی بس وہ نماز ناقص ہے, ناقص ہے, ناقص ہے, پوری نہیں. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے پوچھا گیا ہم امام کے پیچھے ہوتے ہیں پھر بھی پڑھیں؟ تو حضرت ابو ہریرہ نے کہا ہاں تو اس کو دل میں پڑھ. یعنی پھر آپ بول کے نہیں پڑھیں گے بلکہ دل میں ہی اس کو دہرا لیں گے. حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کو نماز پڑھائی, فارغ ہو کر ان کی طرف متوجہ ہو کر پوچھا کیا تم اپنی نماز میں امام کی قرات کے دوران میں پڑھتے ہو؟ سب خاموش رہے. تین بار آپ نے ان سے پوچھا, انہوں نے جواب دیا ہاں ہم ایسا کرتے ہیں. آپ نے فرمایا ایسا نہ کرو, تم صرف سورۃ فاتحہ دل میں پڑھ لیا کرو. ان احادیث سے ثابت ہوا کہ مقتدیوں کو امام کے پیچھے چاہے وہ بلند آواز سے قرات کرے یا نہ کرے الحمد شریف ضرور پڑھنی چاہیے. اس معاملے میں آپ نے سنا ہوگا کہ ایک بہت بڑا اختلاف بھی پایا جاتا ہے اور یہ امتیازی مسائل میں سے مسئلہ بن گیا ہے, حالانکہ اس کی ضرورت نہیں تھی. ایک دوسرا فریق ہے جو یہ کہتا ہے کہ سورۃ فاتحہ بھی نہیں پڑھنی چاہیے کیونکہ قرآن پاک میں آتا ہے وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا. معنی کیا ہے کہ جب قرآن پڑھا جائے تو اسے غور سے سنو اور خاموش رہو. تو وہ اس حکم کو سورۃ فاتحہ پر بھی اپلائی کرتے ہیں. اور اسی طرح صحیح مسلم کی ایک اور روایت ہے
جس میں حضرت ابو موسیٰ اشعری کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وَإِذَا قَرَأَ فَأَنْصِتُوا، جب امام قرات کرے تو خاموش رہو۔ اس حدیث سے بھی کیا پتہ چلتا ہے کہ جب امام پڑھ رہا ہو کچھ بھی تو باقی لوگوں کو کچھ بھی نہیں پڑھنا چاہیے، خاموشی اختیار کرنی چاہیے۔ حضرت جابر سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس کے آگے امام ہو تو امام کی قرات ہی اس کی قرات ہے، یعنی جو کچھ امام پڑھتا ہے پیچھے والے کی قرات وہی قرات بنتی۔ اب دونوں طرف دلائل ہیں اور عام طور پر اختلاف پھر یہیں سے شروع ہوتا ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ دونوں طرح کی احادیث میں باہم موافقت کیسے پیدا کی جائے، کہ جب ایک جگہ پر آتا ہے کہ نماز ناقص ہے جب تک نہ پڑھیں، اور دوسری جگہ پر آتا ہے کہ امام پڑھ رہا ہو تو خاموش رہیں، تو اس میں ان دونوں کے درمیان تطبیق یوں کی گئی ہے کہ یہ جو پہلے قسم کا حکم ہے یہ عام ہے، حکم عام ہے، یعنی نماز کے اندر یا نماز کے باہر جب امام جہری قرات کر رہا ہو تو سب کو خاموش ہو کر سننا چاہیے، لیکن سورت فاتحہ اس میں خاص ہے، یعنی اس کی تخصیص ہے، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خاص طور پر اس کے پڑھنے کا ذکر فرمایا ہے۔ ٹھیک ہے، تو ایک ہے عام حکم، یعنی عام حکم سے مراد یہ کہ یہ ہر قسم کی قرآت پر لازم ہے، اور ایک خاص حکم سے مراد کیا ہے کہ اس میں سے ایک چیز کو الگ کر لیا گیا ہے، مستثنا کر لیا گیا ہے، اور شاید اس کی تاکید کی وجہ یہی ہے کہ وہ ام القرآن ہے اور بہت اہم سورت ہے قرآن پاک کی، اور جس طرح پورے قرآن میں اس کو ایک خاص مقام اور فضیلت حاصل ہے، اسی طرح نماز میں بھی اس کی قرآت کو ایک خاص مقام حاصل ہے، تو اس بنا پر اس کی تخصیص یہ احادیث کرتی ہیں جو ابھی آپ نے سنی، اور جن میں خاص طور پر یہ حدیث کہ لا تفعلوا الا بفاتحۃ الکتاب، تو یہ جو الا ہے یہ بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمایا، یعنی تخصیص کسی عالم نے نہیں کی، تخصیص بھی خود آپ ہی کی طرف سے ہوئی ہے۔ ٹھیک ہے، کہ تم قرات نہ کرو، جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم قرات کر رہے تو پیچھے سے کوئی اور بھی کر رہا تھا، تو آپ نے فرمایا کس نے کی کہ میری نماز مجھ پہ بوجھل ہو گئی، تو اس میں آپ نے کیا فرمایا، لا تفعلوا الا بفاتحۃ الکتاب، تو یہ جو الا ہے اس سے کیا ہو گیا، فاتحۃ الکتاب الگ ہو گئی، یعنی اس کی اجازت موجود ہے۔ اور اسی طرح لا صلاۃ لمن لم یقرأ بفاتحۃ الکتاب، یہ حدیث بھی اس حکم عام کو خاص کرتی ہے۔ آمین، یعنی اب ایک اور مسئلہ ہے جو امتیازی مسائل میں سے ہے، جس میں آمین کا اونچی آواز سے پڑھنا یا دل میں پڑھنا، پڑھنا یا نہیں پڑھنا، اس بارے میں بھی بعض اوقات اختلافات پائے جاتے ہیں۔ جن جن لوگوں کو ٹافیز کھولنی ہے ایک ہی دفعہ کھول لیں، اور آئندہ اگر آپ لوگوں کو کھانی ہے تو گھر سے کینچی سے کاٹ کر لائیں، ریپر کے اندر رکھ کے یا کسی دوسرے کاغذ میں لپیٹ کے، یہاں یہ کھولنے کا سلسلہ نہ کریں، کیونکہ یہ تھوڑی تھوڑی ساؤنڈ جو ہے یہ کانسنٹریشن پہ اثر انداز ہو رہی ہے اور پڑھانا بھاری ہو رہا ہے اور آپ سمجھ نہیں پائیں گے، تو براہ کرم اس سے اوائڈ کریں۔ آمین کا پڑھنا، جب آپ اکیلے نماز پڑھ رہے ہوں تو آمین آہستہ کہیں، جب ظہر اور عصر امام کے پیچھے پڑھیں تو پھر بھی آہستہ ہی کہیں، لیکن جب آپ جہری نماز میں امام کے پیچھے ہوں تو جس وقت امام وللضالین کہے تو آپ کو اونچی آواز سے آمین کہنی چاہیے، بلکہ امام بھی سنت کی پیروی میں آمین پکار کر کہے، اور مقتدیوں کو امام کے آمین شروع کرنے کے بعد آمین کہنی چاہیے۔ طریقہ کیا ہے؟ کہ پہلے امام آمین کہے بلند آواز سے اور اس کے بعد مقتدی شروع کریں، یعنی کہ اس سے پہلے ہی وہ ابھی شروع ہوئی اور اس سے پہلے ہی وہ پڑھ کے بیٹھ جائیں۔ حضرت وائل بن حجر رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ میں نے سنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھا، غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، پھر آپ نے بلند آواز سے آمین کہی، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بحیثیت امام کے خود ہی آمین فرمائی۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین پڑھتے تو آپ کہتے آمین، اس طرح کہ پہلی صف میں آپ کے ارد گرد کے لوگ سن لیتے، یعنی آپ جب آمین کہتے تو شروع کے جو لوگ تھے آپ کے قریب کے لوگ وہ اس کو سن بھی سکتے تھے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب امام آمین کہے تو تم بھی آمین کہو، جس شخص کی آمین فرشتوں کی آمین کے موافق ہو گئی تو اس کے پہلے سب گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں۔ تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ نماز میں جب سورۃ الفاتحہ پڑھی جاتی ہے تو امام بھی آمین پڑھتا ہے،
مقتدی بھی پڑھتے ہیں اور فرشتے بھی پڑھ رہے ہوتے ہیں، کیونکہ نمازیوں کے اوپر فرشتوں کا سایہ ہوتا ہے اور وہ بھی اس میں ان کے ہم نوا ہوتے ہیں اور شریک ہوتے ہیں. تو یہاں کیا فرمایا کہ جب امام آمین کہے تو تم بھی کہو، جس کی آمین فرشتوں کی آمین کے موافق ہو گئی تو اس کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں. امام ابن خزیمہ اس حدیث کی تشریح میں فرماتے ہیں، اس حدیث سے ثابت ہوا کہ امام اونچی آواز سے آمین کہے، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم مقتدی کو امام کی آمین کے ساتھ آمین کہنے کا حکم اسی صورت میں دے سکتے ہیں جب مقتدی کو معلوم ہو کہ امام آمین کہہ رہا ہے. کوئی عالم تصور نہیں کر سکتا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مقتدی کو امام کی آمین کے ساتھ آمین کہنے کا حکم دے جبکہ وہ اپنے امام کی آمین کو سن نہ سکے. نعیم مجمر رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ حضرت ابو ہریرہ نے ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق نماز پڑھائی. پھر نعیم اس طریقے کو بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ انہوں نے آمین کہی اور جو لوگ آپ کی اقتداء میں نماز ادا کر رہے تھے انہوں نے بھی آمین کہی. یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد صحابہ کرام کے طریقے کو بیان کیا گیا ہے. حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ عنہ اور ان کے مقتدی اتنی بلند آواز سے آمین کہتے تھے کہ مسجد گونج اٹھتی تھی. اکرمہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں، میں نے دیکھا کہ امام جب ولدالین کہتا تو لوگوں کے آمین کی وجہ سے مسجد گونج جاتی. عطا بن نبی رباح رحمہ اللہ فرماتے ہیں، یہ تابعی ہیں، میں نے 200 صحابہ کرام کو دیکھا کہ بیت اللہ میں جب امام ولدالین کہتا تو سب بلند آواز سے آمین کہتے. کسی کو عطا بن نبی رباح کا پتہ ہے کہ کون ہے؟ کچھ تھوڑا سا جانتے ہیں؟ یہ جو کتاب ہے نا حیات تابعین کے درخشاں پہلو، اس میں پہلے نمبر پر انہی کا واقعہ. عطا بن نبی رباح نہ صرف یہ کتابی ہیں بلکہ حرم میں مستقل طور پر کئی سال رہے، اور جب یہ وہاں پر موجود تھے تو یہ حکم جاری ہوا تھا کہ ان کے سوا کوئی اور فتویٰ نہ دیا کرے. یہ بہت بڑے عالم بھی تھے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس قدر یہودی سلام اور آمین سے چڑھتے ہیں اتنا کسی اور چیز سے نہیں چڑھتے، بس تم کثرت سے آمین کہا کرو. ابن ماجہ کی روایت ہے. شاید آپ کے ذہن میں یہ سوال آ رہا ہو کہ خود ان کی اپنی ہمز کے آخر میں آتا ہے آمین، AMIN، تو پھر اگر ان کے ہاں موجود ہے تو پھر وہ ہم سے کیوں چڑھتے ہیں؟ کسی کے پاس ہے جواب اس کا؟ یعنی اس حدیث میں جو بیان کیا گیا ہے کہ جس قدر یہودی سلام اور آمین سے چڑھتے ہیں، کیا ان کے ہاں سلام نہیں ہے؟ سلام ہے نا ان کے ہاں. کیا بولتے ہیں؟ ہاں شالوم یا کچھ اس طرح کا لفظ بولتے ہیں. آمین بھی ہے، AMIN لکھا ہوتا ہے. چڑھ کس چیز کی ہے؟ غور کیجئے. اصل میں آپ کو آبزرویشن کا طریقہ سکھا رہی ہوں کہ جب ہم بعض اوقات آبزرویشن کرتے بھی ہیں تو ہم اس سے نتائج کوئی دور پار کے لے آتے ہیں جس کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہوتا. بات یہ ہے کہ نمبر ایک، سلام اس طرح عام نہیں ہے جس طرح مسلمانوں کو عام کرنے کا کہا گیا. مثلا یہود اور مسلمان جو تھے مدینہ میں ساتھ ساتھ رہتے تھے، بازاروں میں عام طور پہ بہت مکسڈ اپ تھے، لین دین تھا، یعنی ایک کمیونٹی تھے. اب ہوتا یہ ہے کہ ایک کمیونٹی میں ایک پہلے سے گروہ ہے جس کے پاس دین ہے، جو اہل کتاب ہیں، جو لٹریٹ پیپل ہیں، پڑھے لکھے ہیں، وہ سمجھتے ہیں سارا دین ہمارے پاس ہے، مذہبی طبقہ ہے وہاں کا، ٹھیک ہے. اب یہ نیو بورن مسلمز ہیں، نئے نئے مسلمان ہوئے مدینہ میں، وہ صرف دین پہ فخر کر رہے ہیں اور یہ عمل کر رہے ہیں. اب یہاں کیا ہے کہ اس کمیونٹی یا مسلمان برادری کے لوگ جو ہیں وہ آپس میں ایک دوسرے کو جہاں ملتے ہیں کیا کرتے ہیں؟ سلام، وعلیکم السلام، سلام. آپ کو پتہ صحابہ کرام کتنا سلام کیا کرتے؟ اگر درخت بھی آ جاتا تھا راستے میں اور اس کے بعد پھر ایک دوسرے کے سامنے تو پھر سلام کر دیتے تھے. اب وہ اس بات سے بہت چڑھتے تھے کہ ان کی اتنی آپس کی محبت ہے، اتنی محبت ہے ان میں. تو مسلمانوں کی باہم محبت اور باہم ایک دوسرے کو سلام کرنا ان کو تکلیف دیتا تھا. اب تو خیر ان کو تکلیف نہیں دیتا کیونکہ ہم کرتے ہی نہیں ہیں. تو سلام کیا ہے؟ اسلامی شعار میں سے پہلا شعار، پہلی پہچان. تم جنت میں جا ہی نہیں سکتے جب تک کہ تم آپس میں محبت نہ کرو، محبت کر ہی نہیں سکتے جب تک کہ ابشر السلام بینکم نہ کرو. یہ مسلمان ہونے کی پہلی پہچان ہے، پہلی. اور یقین کیجئے کہ اگر آپ واقعی چاہتے ہیں اتحاد قائم ہو تو اس سے آغاز کرنا ہوگا.
ساری قدورتیں، ساری غلط فہمیاں، سب مس انڈرسٹینڈنگ سب ختم ہونے لگتی ہیں. مثلا آپ کسی کے بارے میں یہ سمجھتے ہیں کہ وہ مجھ سے ناراض ہے، خود ہی سمجھ کے بیٹھ جاتے ہیں، حالانکہ بات کچھ نہیں ہوتی، شیطان کا وسوسہ، شیطان پھوٹ ڈلواتا رہتا ہے، غلط فہمیاں پیدا کرتا رہتا ہے، یہ اس نے تو کرنا ہی کرنا ہے. اللہ تعالیٰ نے آپ کو اس کے دھونے کا طریقہ بھی بتا دیا کہ کیا کرو، کثرت سے سلام کرو. اب آپ دیکھیں کہ شیطان آ کے اگر کوئی گندگی پھینک بھی گیا اندر، کوئی وسوسہ ڈال بھی گیا، اور آپ کسی شخص کے بارے میں برا دل لے کے نکلے ہی باہر، آگے سے وہ آ رہا تھا، اس نے مسکرا کے آپ کو کر دیا سلام، اب جائے گا کدھر شیطان؟ چلے گا بس شیطان کا؟ نہیں. کب چلتا ہے شیطان کا بس؟ شیطانی وسوسے کو تقویت کہاں سے ہوگی؟ شیطان کے وسوسے کو تقویت یہاں سے ملے گی کہ آپ کے دل میں کسی کے خلاف بات ہے، یا غلط فہمی ہے کہ یہ شخص مجھ سے ناراض ہے، یا یہ شخص جو ہے یہ میرا دشمن ہے مثلا، یا یہ میرے لیے برا سوچتا ہے، یا اس نے میرے خلاف فلاں کام کیا ہے. شیطان بعض اوقات بالکل بے بنیاد باتیں آپ کے دل میں ڈال دیتا ہے جن کی کوئی حقیقت نہیں. اب آپ اندر ہی اندر کڑ رہے ہیں اور رائی کا پہاڑ بنائے ہوئے ہیں، کچھ بات نہیں، پہاڑ بنا ہوا اندر. اب اتنے میں وہ شخص مل لیتا ہے آپ کو، وہ آ کے السلام علیکم آگے ہاتھ بڑھاتا ہے، مصافحہ کرتا ہے، سلام کرتا ہے، تو کیا ہوتا ہے؟ وہ جو آپ نے اندر ایک عمارت تعمیر کی ہوئی تھی غلط فہمیوں کی، وہ باقی رہے گی؟ وہ تو دھڑام سے گر جائے گی کہ یہ کیا، میں کیا سمجھتا تھا، اور یہ تو ٹھیک ٹھاک ہے، اس نے تو کچھ ظاہر ہی نہیں کیا. کیوں آپ نے فرمایا تصافحوا یذہب الغل، ایک دوسرے سے مصافحہ کیا کرو، اس سے کیا ہوگا، کدورت نکلتی ہے، دلوں کی میل نکلتی ہے. تو یہ مصافحہ جب ہی ہوگا نا، جب ایک دوسرے سے ملیں گے، ملاقات کریں گے اور پھر سلام کریں گے، سب ٹھیک ہو جائے گا. اب آپ دیکھیے کہ جب مسلمان آپس میں ملیں گے، مضبوط ہوں گے، ان میں اتحاد ہوگا، مل جل کے کام کریں گے، تو شیطان ناکام نہیں ہوگا، سارے دشمن ناکام نہیں ہوں گے. دشمنوں کو موقع کیوں مل گیا سب حملے کرنے کا اور سب چڑھائی کرنے کا؟ کیونکہ ہم اندر سے کمزور ہیں، ہم کٹے ہوئے ہیں، بٹے ہوئے ہیں، ہم ایک دوسرے کو خود ہی کاٹنے کے لیے کافی ہیں، کسی نے کیا کرنا ہے. تو دین تو دھرے کا دھرا رہ گیا نا. میں نے آپ کو بتایا تھا کہ بگاڑ جو ہوتا ہے تعلقات کا، وہ دین کو مونڈ ڈالتا ہے، دین کی صفائی کر دیتا ہے. میرا آپ کا کچھ نہیں جاتا، دین جاتا ہے، دین کی عمارت گرتی ہے. اب دین کے جو دشمن ہیں وہ کیا چاہیں گے کہ دین کی عمارتیں گریں، تو ان کو گرانے کی ضرورت کیا ہے، آپ خود ہی گرا جائیں گے. اور اگر آپ ایسے کام کریں گے تو وہ تو اپنے منصوبے کامیاب نہیں ہوں گے، لہٰذا وہ تو چڑھیں گے یا نہیں، ٹھیک ہے نا. تو سلام سے تو اس لیے چڑھتے ہیں. اب مجھے بتائیے آمین سے کیوں چڑھتے ہیں؟ آمین تو ان کے ہاں بھی ہے، وہ بھی پڑھتے ہیں، ہماری طرح نہیں پڑھتے. آپ اگر کبھی سنیگاہ گئے، کبھی چرچ گئے؟ نہیں نہیں، کہیں آپ خدا نخواستہ آپ کے اوپر کچھ اثر نہ ہو جائے، اس لیے کبھی خیال بھی نہ لائیے دل میں جانے کا. ہاں، اور اگر کسی نے جاتے دیکھ لیا تو کیا پتا آپ کو کوئی نسبت ہی نہ دے دے ان سے. بہرحال آپ نے اگر کسی مذہبی رہنما کے ہمز وغیرہ پڑھتے دیکھا ہوگا تو وہ پڑھ پڑھا کے آخر میں کہتے ہیں آمین. لیکن یہ اس طرح نہیں پڑھتے جیسے ہم سب مل کے کیا پڑھتے ہیں، اکٹھے پڑھنے سے کیا ہوتا ہے؟ کبھی آپ نے سنا مل جل کے پڑھنے والوں کو؟ وہ ایک آمین کا مسجد میں کھڑے ہو کے سب کا زور سے پکارنا، دعا پر آمین کہنا، یہ کوئی معمولی چیز ہے کیا؟ اس سے دوسروں کے دل نہیں دہل جاتے ہوں گے؟ اور سب سے بڑھ کے تو شیطان جو ہے وہ بھاگ نہیں جاتا ہوگا. تو یہ بھی سمبل ہے کس چیز کا؟ اجتماعیت کا. اور سارا ڈر کس چیز میں ہے لوگوں کو؟ مسلمان کہیں اکٹھے نہ ہو جائیں، سب مشکل یہاں ہے. حرم میں جب آمین ہوتی ہے تو ایک ایسی ایکو ہوتی ہے کہ یوں لگتا ہے کہ جیسے پلٹ کے واپس کوئی چیز، جیسے فرشتوں کی طرف سے بھی اور سب کی طرف سے واپس اندر آ کے پلٹ رہا ہوتا ہے. مل جل کے آمین کہنا سب کو ایک کرتا ہے، اس بات کا اظہار ہوتا ہے کہ ہم سب کی آواز ایک. اس میں آپ دیکھیں نا، سب کا یک زبان ہونا بھی تو ہے نا، یک آواز ہونا، یک زبان ہونا، ہم خیال ہونا، اور موافقت کرنا. جس طرح رکوع سجدے میں موافقت کرے تو ایکشنز کی موافقت ہے، اور آمین کہنا زبان سے جو بول ہے اس کی موافقت ہے، ایک دوسرے کے ساتھ چلنا ہے. تو یہ کوئی معمولی فعل نہیں ہے. تو اس لیے جب مسلمان دن میں 5 دفعہ جہری نمازوں کی ہر رکعت میں بلند آواز سے آمین کہتے ہیں
تو جو دین کے دشمن ہیں ان کو خوف لاحق ہو جاتا ہے، کیونکہ سلام بھی اجتماعیت کا سمبل ہے، آمین بھی. ورنہ ایک کام روزمرہ زندگی سے متعلق اور ایک نماز سے، آپ نے ان کو ایک جگہ کیوں بات کی؟ سوچنے کی بات ہے نا، غور و فکر کرنے کی بات. اس کو استنباط کہتے ہیں. خدا کے لیے رٹے رٹائے جملے بولنا چھوڑ دیں، سنے سنائے جملے بولنا چھوڑ دیں. ہم چند جملے لوگوں سے سنتے رہتے ہیں، اپنے استادوں سے یا دائیں بائیں والوں سے، پھر ہم بے سوچے سمجھے ان کو بولتے رہتے ہیں. اس کیفیت سے باہر آئیے. بولا وہ کریں جو آپ کے دل کی آواز ہو، جو آپ نے سوچا ہو، جو آپ نے غور کیا ہو. آپ کے دل اور زبان میں موافقت ہونی چاہیے، جو اندر سے نکل رہا ہو. یہ نہیں وہ کسی نے کہا تھا، میں نے سن کے رٹ لیا اور اب میں اس کو بول رہا ہوں. تو ہمیشہ غور و فکر کرنا شروع کریں. غور و فکر جو ہے اسی سے انسان اللہ کے قریب ہوتا ہے اور بہترین عبادت ہے. اور ہم سمجھتے ہیں غور و فکر صرف وہ پتوں میں چڑیوں میں غور و فکر ہے. ان آیات اور احادیث کی گہرائی میں جانا اور ان کے اسباب تلاش کرنا، یہ بھی غور و فکر ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس قدر یہودی سلام اور آمین سے چڑھتے ہیں، اتنا کسی اور چیز سے نہیں چڑھتے، پس تم کثرت سے آمین کہنا، یعنی اس سے غافل نہ ہونا. حافظ ابن عبد البر رحمہ اللہ نے ذکر کیا کہ امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ اس شخص پر سخت ناراض ہوتے جو بلند آواز سے آمین کہنے کو مکروہ سمجھتا، کیونکہ یہودی آمین سے چڑھتے. دعا، تعوذ، تسمیہ اور سورت فاتحہ پڑھ کر آمین کہہ چکنے کے بعد قرآن مجید میں سے جو کچھ یاد ہو اس میں سے کچھ پڑھیں. پڑھنے کا ادب کیا ہے، آداب تلاوت کیا ہے؟ حضرت ام سلمہ رضی اللہ عنہا سے روایت ہے، یقتو قراءته آیتن آیتن، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قرآن مجید کی ہر آیت پر توقف فرماتے. توقف کا کیا معنی ہوتا ہے؟ رک جاتے، وقفہ، پوز. بعد والی آیت کو پہلی آیت کے ساتھ نہیں ملاتے تھے، جیسے الحمدللہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین. اس طرح پڑھنے سے اور الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین دونوں میں فرق کیا ہے؟ خشوع پہ فرق پڑے گا. یہ بھی خشوع پیدا کرنے کی ٹپس میں سے ایک ٹپ ہے، چھپا ہوا، آزما کے دیکھیں اس کو. اچھا، ہماری نماز میں خشوع کیوں نہیں آتا؟ ہم ایک سانس میں سبحانک اللہ سے کل ہو اللہ تک جاتے ہیں، روکے بغیر، بس رٹا لگا کے تیزم تیز پڑھ کے آگے نکل جاتے. آج سے کوشش کریں ہر آیت پر رکنا ہے، پھر آپ دیکھیں کیسے نہیں کانسنٹریشن آتی، کیسے نہیں خشوع آتا، کیسے نہیں توجہ ہوتی. اصل میں ہم ان باریک باریک چھوٹی چھوٹی سنتوں کو جانتے نہیں، یا جانتے بھی ہیں تو بھولے ہوئے ہیں، یا جانتے ہیں تو اہمیت نہیں دیتے، اور پھر نتائج بھی ویسے نہیں نکلتے. پھر ہم سوال پہ سوال دوسروں سے کرتے ہیں، اچھا یہ کیسے پیدا ہو؟ پھر ہم سمجھتے ہیں کہ وہ کوئی ہمیں منتر ایسا بتا دیں کہ جس سے قدرتی طور پر ہمارے اندر وہ چیز آ جائے. تو یہ نہیں آ سکتی. ان تمام چیزوں کا جو ہم سے اللہ تعالی کو مطلوب ہیں، ان کو لانے کا، ان کو کرنے کا طریقہ صرف ایک ہی، اور وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہے. جب تک اس طریقے اور پروسیس سے نہیں گزریں گے، وہ مطلوبہ نتیجہ پیدا ہی نہیں ہو سکتا. اور جب تک ہمارا یقین نہ ہو اس بات پر اور ہم سمجھے کہ ہم آنکھیں بند کر کے خشوع لے آئیں گے، یہ غلط ہے. کیونکہ بہت سارے لوگ اس پر اصرار کرتے ہیں، نہیں، جو آنکھیں بند کر کے ہمیں مزہ آتا وہ کھول کے نہیں آتا، اور ہمیں کرنے دیں، اور جواز تلاش کرتے ہیں، اور کسی صورت مان کے نہیں دیتے. وہ سمجھتے ہیں کہ خود ساختہ طریقوں سے ہم زیادہ دین کی سمجھ پیدا کر لیں گے، یا زیادہ ہم اپنے اندر خشوع و خضوع اور ایمان اور تقویٰ پیدا کر لیں گے، جو کہ ایک غلط خیال ہے. وہ وقتی طور پر ہو سکتا ہے آپ کو کوئی تھوڑا بہت فائدہ ہو جائے، لیکن حقیقی فائدہ حاصل نہیں ہو سکتا. تو باریکی سے دیکھا کیجئے کہ آپ کی کس ادا میں، کس چیز میں، کہاں پر، کس طریقے سے عمل کرنے سے کیا فائدہ ہوتا ہے. تو ایک ایک یعنی چھوٹی چھوٹی چیز کو اگر ویسے ہی کیا جائے گا، تو یقینی طور پر وہ سب ملے گا جو اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام کو دیا تھا، دین کی روح یا تقوی یا فرقان میں سے. اور اگر وہ نہیں کریں گے تو وہاں تک نہیں پہنچیں گے، احسان کا درجہ نہیں نصیب ہو سکتا. دیکھیں نا، غلط رستے سے جا کے تو آپ احسان پہ پہنچنے لگیں، یہ کیسے ممکن ہے؟ مذکورہ حدیث کثرت ترک کے ساتھ مروی ہے، اس مسئلے میں اس کو بنیادی حیثیت حاصل ہے.
مذکورہ حدیث یعنی یہ جو اوپر حدیث بیان ہوئی ہے حضرت ام سلمہ کی، یہ کثرت طرق کے ساتھ مروی ہے، یعنی اس کے بہت سے چینج ہیں. اس مسئلہ میں اس کو بنیادی حیثیت حاصل ہے. ائمہ سلف صالحین کی ایک جماعت ہر آیت پر توقف فرماتی تھی. اب اس میں یہ کوئی حجت نہیں کہ کوئی کہے حرم کے جو امام ہیں وہ تو نہیں ایسے کرتے، بھلے نہ کریں، وہ ہمارے لیے اسوہ حسنہ ہے. نہیں، وہ اسوہ حسنہ نہیں ہے، اسوہ حسنہ ایک ہی ہے. ائمہ سلف صالحین کی ایک جماعت ہر آیت پر توقف فرماتی تھی اگر ما بعد کی آیت معنی کے لحاظ سے پہلی آیت کے ساتھ متعلق ہوتی تھی پھر بھی قطع کر کے پڑھتے تھے. تلاوت قرآن کا مسنون طریقہ یہی ہے، لیکن آج جمہور قراء اس طرح تلاوت کرنے سے گریز کرتے ہیں. کیوں؟ دیر لگتی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نمازی اپنے رب کے ساتھ سرگوشی کرتا ہے، اسے خیال کرنا چاہیے کہ وہ کس قسم کی سرگوشی کر رہا ہے. اور تم قرآن مجید اونچی آواز کے ساتھ تلاوت کر کے اپنے ساتھیوں کو اضطراب میں نہ ڈالو، جیسے تہجد میں یا نفل نماز میں ایسے مت پڑھو کہ دوسروں کو ڈسٹرب کرو. یعنی نمازی بھی ایسی اونچی آواز سے قرات نہ کرے کہ باہر والے ڈسٹرب ہوں، اور باہر والوں کو بھی نہیں ایسا کرنا چاہیے کہ نمازی ڈسٹرب ہوں. بعض لوگ قرآن پڑھتے وقت بالکل خیال نہیں کرتے کہ دوسرے لوگ ان کی آواز سے ڈسٹرب ہو رہے ہیں. یہ تو سرگوشی ہے. اور سرگوشی اونچی آواز میں کرتے ہیں؟ کیسے کرتے ہیں سرگوشی؟ کریں ایک دوسرے کو، اب آئیے دیکھیں، ایک خوبصورت سی فیلنگ ہے، لیکن اس میں کسی دوسرے کو کوئی ڈسٹربنس نہیں ہے. یہی طریقہ ہے مسنون. لیکن وہ سارے شروع ہو جائیں مقتدی، تو پھر وہی ہوگا نا جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ یہ کون ایسا کر رہا تھا کہ مجھ پہ پڑھانا بھاری ہو گیا. خصوصاً تراوی کے دوران اس قدر تکلیف ہوتی ہے کہ کچھ لوگوں کو سورت یاسین آتی ہوتی ہے اور وہ بالکل آگے نہیں جانے دیتے امام کو، اس کو بھلوا دیتے ہیں، الٹا مقابلے پہ پڑھتے ہیں. وہ بتانا جو ہے مجھے آتا ہے. یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نمازی اپنے رب کے ساتھ سرگوشی کرتا ہے، اسے خیال کرنا چاہیے کہ وہ کس قسم کی سرگوشی کر رہا ہے. اور تم قرآن مجید اونچی آواز کے ساتھ تلاوت کر کے اپنے ساتھیوں کو اضطراب میں نہ ڈالو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے حکم کے مطابق آہستہ آہستہ قرآن پاک کی تلاوت فرماتے، بلکہ ایک ایک حرف الگ الگ پڑھتے. یوں معلوم ہوتا ہے کہ چھوٹی سورت لمبی سورت سے بھی زیادہ لمبی ہو گئی. کیا ہوتا تھا؟ یوں معلوم ہوتا کہ چھوٹی سورت لمبی سورت سے بھی لمبی ہو گئی. چنانچہ آپ کا ارشاد ہے کہ حافظ قرآن کو کہا جائے گا، تم قرآن پڑھتے جاؤ اور جنت کی سیڑھیاں چڑھتے جاؤ، جس طرح دنیا میں آہستہ آہستہ پڑھا کرتے تھے اس طرح پڑھتے چلو. تمہاری منزل وہاں ہے جہاں تمہارا قرآن پڑھنا ختم ہوگا. لیکن دنیا میں حافظ حضرات کیسے پڑھتے ہیں؟ جلدی سے جلدی ختم ہو تاکہ فارغ ہوں. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم قرآن کو اچھی آواز سے پڑھنے کا حکم فرماتے، اس لیے کہ خوبصورت آواز کے ساتھ قرآن پڑھنے میں مزید حسن پیدا ہوتا ہے، یعنی قرآن پاک اور زیادہ اچھی طرح سمجھ آتا ہے، زیادہ خوبصورت لگنے لگتا ہے، قرآن پر اور زیادہ پیار آنے لگتا ہے. حضرت عقبہ بن عامر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، اللہ کی کتاب کا علم حاصل کرو، اس کو ذہن میں محفوظ کرو اور اسے خوبصورت آواز سے پڑھو. مجھے اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، اونٹ کے گھٹنوں کی رسی اگر کھول دی جائے تو وہ اتنی تیزی سے نہیں بھاگتا جتنا تیزی سے قرآن پاک حافظے سے نکل جاتا ہے. اس لیے بہت ضروری ہے کہ جو کچھ آپ اس وقت حفظ فرما رہے ہیں اس کو نمازوں میں دہراتے رہیں تاکہ وہ ساری زندگی یاد رہے، بھولنے نہ پائے. اور قرآن کو یاد رکھنے کا بہترین طریقہ یہی ہے کہ نماز میں انسان اس کو دہرائے. جو حصہ آپ نمازوں میں پڑھتے رہیں گے وہ کبھی نہیں بھولے گا، وہ زیادہ زیادہ پختہ ہو جائے گا. اب اس میں آپ خود ترتیب کر سکتے ہیں، ظہر میں کیا پڑھوں، عصر میں کیا پڑھوں، مغرب میں، عشاء میں. اور اس کے علاوہ اگر زیادہ یاد ہے تو اس مہینے میں کیا پڑھوں، اس میں کیا پڑھوں، پورے سال کا پلانر بنا لیں. جو لوگ حفاظ ہیں عام طور پر ان کو یاد رکھنا ایک بوجھ لگتا ہے،
اور وہ خوف زیادہ رہتے ہیں کہ بھول جائے گا، اور پھر سارا تو ایک دن میں نہیں پڑھ سکتے، یہ سارا ایک مہینے میں نہیں پڑھ سکتے، تو ایسی صورت میں آپ سال بھر پہ ڈیوائڈ کر لیں کہ مثلا اس مہینے میں مجھے یہ پارے پکے کرنے اور دن بھر کی نمازیں پڑھنا، اس مہینے میں یہ کرنا، اس میں سال کا پلانر بنا لیں، پھر مہینے کا بنا لیں، پھر ہفتے کا بنا لیں، پھر دن کا بنا لیں، تو صرف ایک دفعہ اپنے پاس اپنا پرسنل چارٹ بنا کے رکھ لیں اور تھوڑی سی اس کی پابندی کریں، تو آپ دیکھیں گے کہ انشاءاللہ قرآن آپ کے پاس ہی رہے گا، کہیں نہیں جائے گا، اور اگر آپ نے نہیں اس کو پکڑا چلا جائے گا. اور یہ صرف حفظ کے لیے نہیں ہے، یہ اور کس کے لیے؟ علم حاصل کرو، ذہن میں محفوظ رکھو اور خوبصورت آواز سے پڑھو، یہ تجوید سے پڑھنے کے لیے بھی ہے اور معنی اور فہم اور تمام چیزوں کے لیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالی کسی آواز کے لیے، کسی آواز کے لیے اس قدر کان نہیں لگاتا جس قدر وہ اچھی آواز کے ساتھ قرآن پاک پڑھنے پر لگاتا ہے. یعنی خوبصورت آواز سے جب اللہ کا کلام پڑھا جائے تو اللہ تعالیٰ سب سے زیادہ اس شخص یا اس محفل کی طرف متوجہ ہوتے ہیں. یعنی کوئی آواز اللہ تعالیٰ کو اس طرح اپنی طرف متوجہ نہیں کرتی جتنا کہ خوبصورت آواز میں پڑھے ہوئی قرآن. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک.